बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? मैं हूं काशिफ महमूद और आज की वीडियो में आपको मैं रजब के हफ्ता के दिन का वजीफ़ा, रजब के महीना में हफ्ता के दिन किसी भी वक्त आप इस अमल को कर सकते हैं और पूरे दिन में यानी 24 घंटे में किसी भी वक्त कर सकते हैं। और इस अमल को आप मालो दौलत की फरावानी के लिए, कर्ज से निजात के लिए, अपना घर हासिल करना चाहते हैं, अपनी गाड़ी हासिल करना चाहते हैं, हर किस्म के मालो दौलत के मसले के हवाले से आप इस वजीफ़ा को कर सकते हैं। बरकत वाला रिज़्क इंशाअल्लाह आपको मिलेगा। अमल की तरतीब बहुत आसान है। अगर आपने हफ्ते के दिन में, रजब के हफ्ता के दिन और पूरे रजब के महीना में एक हफ़्ता है, 2 हफ़्ते हैं, 3 हफ़्ते हैं या 4 हफ़्ते, यानी इस वजीफ़ा को देखने के बाद आपके पास आपने इस वजीफ़ा को रिवाइज़ करना है। यानी अगर रजब के तीसरे हफ़्ते आप ये वीडियो देखते हैं तो आपने रजब के तीसरे हफ़्ते और चौथे हफ़्ते में 2 दफ़ा इस अमल को करना है और टोटल इस अमल की मिक़दार यानी इस अमल की तादाद 3 दफ़ा है। ये इंस्ट्रक्शंस आप देख लीजिए। 3 दफ़ा इस अमल को आपने करना है। हफ्ता के दिन आपने करना है, रजब के महीना में। अब इसकी तरतीब ये होगी कि अगर रजब के आखिरी हफ्ते में आप देखते हैं तो फिर आपने एक दिन में 3 दफ़ा इस वजीफ़ा को करना है। रजब के आखिरी हफ्ते से पहले यानी सेकंड लास्ट हफ्ते में अगर आप देखते हैं तो आपने एक दफ़ा उस हफ्ते में और 2 दफ़ा आखिरी हफ्ते में इस अमल को करना है। अब अमल की तरतीब सुन लीजिए। पावुज़ू होकर आपने इस अमल को करना है, किबला रू होकर, मुसल्ले पर बैठकर आपने इस अमल को करना है। ये वो चीज़ें हैं जिनसे अमल की तासीर बढ़ जाती है। कोई भी आप अमल करते हैं, आप बावुज़ू हो के अमल करते हैं, आप किबला रू हो के अमल करते हैं, मुसल्ले पर बैठ के अमल करते हैं तो अमल की तासीर बहुत बढ़ जाती है। इस अमल को करने के लिए सिर्फ़ 2 चीज़ें जिनकी आपने पाबंदी करनी है, एक नमाज की पाबंदी और दूसरा गुनाहों से अपने आप को आपने बचाना है। देखिए, जो बंदा नमाज की पाबंदी कर लेता है और 100% अपने आप को गुनाहों से बचा लेता है, अल्लाह पाक उसके मसले बहुत जल्दी हल फरमा देते हैं। मसाइल के हल के लिए गुनाहों का छोड़ना बहुत ज़रूरी है। हमारे मसाइल की जो बेसिक वजह है वो हमारे गुनाह हैं। हमारी ज़िंदगी में अगर गुनाह ना हो तो मसले होते ही नहीं। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि 30 साल, ज़िंदगी के 30 साल गुजर गए। ये बरकत वाला जो रिज़्क मैंने लिखा है ना जी, ये बरकत वाला रिज़्क क्या है? एक है कसरत वाला। कसरत वाला जितना भी हो थोड़ा है। कसरत वाला जितना भी हो उससे ज़रूरियात पूरी नहीं होती, लेकिन बरकत वाला थोड़ा भी हो तो वो पूरा पड़ जाता है, उससे ज़रूरियात पूरी हो जाती हैं। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं 30 साल ज़िंदगी के गुजर गए, घर की कोई चीज़ ख़राब नहीं हुई, कभी मोटर तक नहीं चली। ये बरकत वाला रिज़्क है, ये बरकत वाली ज़िंदगी है कि चीज़ें ख़राब ना होना। एक बंदा जिसकी इनकम 20,000 है, उस 20,000 में उसका गुजारा बेहतरीन हो रहा है, और एक ही 40,000 है, लेकिन इस 40,000 में 20,000 से इसका गुजारा होता है और 20,000 इसका दवाइयों पे गुज़रता है, चीज़ें ख़राब हो गई उनको ठीक करवाने पे गुज़रता है। तो असल बरकत वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रिज़्क मांगना चाहिए, और बरकत वाला रिज़्क मिलता है गुनाहों से बचने से। देखिए, इबादतें करना, लंबे लंबे वजीफ़े करना ये तो आसान है, लेकिन गुनाहों से बचना मुश्किल है। और जो बंदा गुनाहों से बचना ये सीख लेता है, गुनाहों से अपने आप को बचा लेता है, उसकी ज़िंदगी में बरकतें होती हैं। और देखिए, गुनाह हम इंसान हैं, गुनाह हो जाएंगे, लेकिन जो मुसलमान होता है ना, ईमान वाला,
اسے گناہ تو ہو جاتا ہے لیکن جیسے گناہ ہوتا ہے وہ فوری توبہ کر لیتا ہے، جان بوجھ کے گناہ نہیں کرتا، اور نادانی میں بغیر سوچے سمجھے اگر اس سے کوئی گناہ ہو جائے، شیطان کے بہکاوے میں آ کے کوئی گناہ ہو جائے تو جب تک وہ توبہ نہیں کر لیتا تب تک اسے سکون نہیں آتا۔ تو ان دو کاموں کو آپ نے فالو کرنا ہے، نماز کی پابندی کرنی ہے اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اور اس وظیفہ کو آپ نے کرنا ہے۔ انشاءاللہ 24 گھنٹے کے اندر اندر آپ کو فوری پیسوں کی ضرورت ہے، غیبی مدد چاہتے ہیں، مال و دولت کی فراوانی چاہتے ہیں، بس آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا عمل میں بتاؤں گا جو آپ نے مستقل جاری رکھنا ہے انشاءاللہ۔ عمل یہ تب آپ نے ختم کرنا ہے جب آپ کی زندگی بدل جائے، آپ کے حالات پلٹ جائیں۔ اب عمل کی ترتیب سن لیجئے۔ 2 رکعت نفل آپ نے حاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں۔ ظہر، مغرب اور عشاء کے بعد نفل پڑھ سکتے ہیں، یعنی اگر ایک دن میں آپ 3 دفعہ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں، ٹوٹل 3 دفعہ اس کو کرنا ہے، تو ظہر، مغرب اور عشاء کے بعد نفل پڑھے جا سکتے ہیں۔ ان 3 نمازوں کے بعد آپ اس عمل کو کر لیں۔ 2 رکعت نفل آپ نے حاجت کی نیت سے پڑھنے ہیں، حاجت کی نیت سے 2 رکعت نفل آپ نے پڑھنے ہیں۔ پہلا سٹیپ اس کا یہ ہے، 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے کے بعد اگلا سٹیپ یہ ہے، آپ نے ہر نماز کے بعد 2 رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے کے بعد جو آپ کی ضرورت ہے، جو آپ کی حاجت ہے، اس کو ذہن میں رکھ کر آپ نے اللہ رب العزت کے اسم مبارک یا بصیرو، یا رزاقو، یا وہابو، آپ نے اللہ پاک کے ان 3 اسماء مبارکہ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ان سب اسماء مبارکہ کے ساتھ یا اللہ جل جلالہ لگائیں گے۔ یا بصیر یا اللہ جل جلالہ، یا رزاق یا اللہ جل جلالہ، یا وہاب یا اللہ جل جلالہ۔ آپ نے ان تینوں اسماء مبارکہ کو صرف 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ اب دعا کا جو طریقہ ہے، دیکھیے اصل وظیفہ دعا ہے، اصل وظیفہ دعا ہے۔ اللہ پاک کو ان اسماء مبارکہ کے ذریعے پکارنا اور پھر اللہ رب العزت سے دعا کرنا، اور دعا کا طریقہ یہ ہے کہ دعا کے شروع میں بھی اور دعا کے آخر میں بھی درود پاک لازمی ہونا چاہیے۔ تو 10 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے دعا کرنی ہے 5 سے 10 منٹ۔ وظیفہ صرف 1 منٹ کا ہے لیکن دعا 5 سے 10 منٹ، اور یہی اصل ہے، یہی بیسک ہے جو آپ نے کم از کم 5 سے 10 منٹ دعا کرنی ہے۔ اور جب آپ دعا کر لیں تو آخر میں پھر 10 بار آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اب آپ کو اگر سمجھ نہ آئے دعا کیسے کرنی ہے، ہم اتنی لمبی دعا کیسے کریں، تو دعا کا بہت آسان طریقہ ہے۔ آپ نے جو اللہ تعالیٰ کی آپ پر جو نعمتیں ہیں، پہلے آپ ان کا شکر ادا کریں۔ پیارے اللہ، کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی آنکھیں ہیں، دیکھ نہیں سکتے، آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت نہیں، آپ نے مجھے آنکھیں دی، میری آنکھوں کو دیکھنے کی طاقت دی، آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے کان ہیں، سن نہیں سکتے، اللہ جی آپ نے مجھے کان بھی دیے، میرے کانوں کو سننے کی طاقت بھی دی، آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اللہ رب العزت کی نعمتوں کا شکر ادا تو ساری زندگی نہیں ہو سکتا نا، لیکن 5 منٹ تو کم از کم نکال لیں، 5 منٹ ان نعمتوں کا شکر ادا کر کے پھر اللہ سے دعا کرنی۔ پیارے اللہ، آپ نے مجھ پر اتنے احسانات فرمائے، ایک احسان مجھ پہ اور فرما دیں، میرا یہ مسئلہ ہے، میرے اس مسئلے کو حل فرما دیں۔ بس یوں آپ نے دعا کرنی ہے، اور یہ عمل آپ نے ہفتے کے دن کر لیا۔ اب اس کے بعد آپ نے اس وظیفہ کو پھر نہیں کرنا کبھی بھی، بس آپ نے آگے آنے والی زندگی میں، آنے والے اوقات میں آپ نے صرف چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ اور استغفر اللہ، ترتیب استغفر اللہ، اپنے گناہوں سے توبہ کر کے، پھر اللہ کا ذکر، اور پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پاک۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے یہ تسبیح کرنی ہے، اور 3 دفعہ صرف آپ نے اس وظیفہ کو کرنا ہے رجب کے مہینہ میں، اور رجب کے مہینہ کے اندر انشاءاللہ آپ کی بڑی سے بڑی حاجت پوری ہوگی، جو بھی آپ کی ضرورت ہوگی وہ اللہ رب العزت انشاءاللہ غیب کے خزانوں سے پوری فرمائیں گے۔ صرف گناہوں سے بچنا ہے، نماز کی پابندی کرنی ہے، اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفر اللہ، لا الہ الا اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا آپ نے ذکر رکھنا ہے۔ 1-2 دن صرف آپ کی یہ پریکٹس ہو گئی تو اس ذکر میں اتنی لذت ہے کہ آپ کو
اس ذکر کا مزہ آئے گا اور انشاءاللہ آپ کے مسئلے بھی حل ہوں گے۔ اس عمل کی عام اجازت سب کے لیے ہے، خاص اجازت کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب فرما کر بیل آئیکن کو پریس کر لیں اور ہماری ویڈیو کو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے لائک ضرور کیجیے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔